الرحمن الرحيم اللهم نبهني في البركات أسحار ونور في قلبي بضياء أنوار وخذ بكل أعضائي إلى اتباع آثاره بنورك يا منور قلوب العارفين. اے اللہ، تجھے تیرے نور کی قسم، مجھے آج کی سحر کی برکتوں کے لیے بیدار رکھ، اس کے نور سے میرے دل کو نورانی فرما اور میرے تمام اعضاء و جوارے کو اس کے آثار و برکات کے لیے تیار کر، اے عارفین کے قلوب کو منور کرنے والے.